کوسٹا یونیورسٹی مرین میں سیاحت اور موسمیاتی تبدیلی کے موضوع پر 3 روزہ ورک شاپ کا انعقاد کیا گیا, جس کا مقصد موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے ایک قابل عمل جامع پالیسی مرتب کرنا ہے. ورک شاپ میں پاکستان, نیپال, چین اور جرمنی سے مختلف اداروں نے شرکت کی. شرکت کا کہنا تھا کہ حکومتی اور نجی شعبہ جات, تعلیمی اداروں, سول سوسائٹی کی تنظیموں اور کمیونٹی اراکین اور باہمی مشاورت سے خطے میں سب سیاحت کو اجاگر کیا جائے, جس سے ملک کی اکانومی کو بھی بڑھایا جا سکے اور خطے میں درجہ حرارت میں بہتری لانے کے لیے اقدامات کیے جائیں.